You are watching Bharat News. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سیدہ شمائلہ فیصل آج پارس نیوز میں آپ سب لوگوں کو بہت بہت سلام کرتی ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ان کے چینل کے طفیل سے میں صرف ایک میسج دینا چاہتی ہوں حیدرآباد کی تمام عوام کو کہ پورے پاکستان میں کرونا وائرس 180 ممالک کو گھیر کر بیٹھا ہوا ہے. اللہ تعالیٰ سے بس ہم یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک اس وبا سے ہمیں جلد سے جلد بچائے اور تمام مسلمانوں پر اور غیر مسلمانوں پر اپنا ایک خاص کرم عنایت عطا فرما دے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں صرف ایک میسج یہ دینا چاہتی ہوں عوام کو کہ پلیز زیادہ سے زیادہ اپنے گھر میں بیٹھیں, سینیٹائزر یوز کریں اور اپنے آپ کو سیف اینڈ سیکیور کر سکتے ہیں صرف اپنے گھر میں بیٹھ کر. اور جتنے بھی لوگ جو امدادی کاموں میں مصروف ہیں ان تمام لوگوں سے میری ایک گزارش ہے کہ پلیز امداد ان لوگوں میں بانٹیں, راشن ان لوگوں میں بانٹیں جنہیں ضرورت ہے. جو لوگ سفید پوش ہیں, جو مانگ نہیں سکتے, جو لوگ بے روزگار بیٹھ گئے, جو روز کے کمانے کھانے والے ہیں, پلیز ان سب کو ایک بار دیکھیں تاکہ ہماری جو امداد ہے, ہمارا جو راشن ہے, جو بھی ہم چیز ایک انسانی حقوق سمجھ کر کسی کے لیے مدد کرنا چاہتے ہیں وہ صحیح ہاتھوں میں پہنچے. اور اللہ تعالیٰ سے بس یہی دعا کرتی ہوں کہ آنے والے رمضان المبارک سے پہلے پہلے اس وبا کو اللہ پاک پورے پاکستان سے تمام ممالک سے ختم کر دے. اور اللہ تعالیٰ سے ہم معافی مانگتے ہیں, اللہ پاک ہماری معافی کو, ہماری توبہ کو اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول عطا فرمائے. جزاک اللہ.